اب تक मीनार पाकिस्तान में शर्मनाक वाक़े में 407 मुश्तबा अफराद हैं जिनको शामिल तफ्तीश कर लिया गया और पुलिस के मुताबिक 92 अफराद गिरफ्तार भी हैं, जबकि गिरफ्तार मुलजिमान में से 40 को शनाख्त पेड़ पर भेजा जा चुका है। अब दूसरी जानिब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में टिकटॉक पर पाबंदी के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत भी हुई है और चीफ जस्टिस अतर मिनुल्लाह ने पीटीए के वकील से इस्तफसार किया कि टिकटॉक इस वक्त मुल्क भर में खुला है या फिर बंद है, जिस पर पीटीए के वकील ने कहा है कि मुल्क में प्रॉक्सी के जरिए तकरीबन 99% टिकटॉक खुला है। अच्छा, अदालत ने पीटीए के वकील से कहा कि जब आप टेक्नोलॉजी को शिकस्त नहीं दे सकते तो फिर आप ऐसा कर क्यों रहे हैं। अब अदालत ने मजीद जो रिमार्क्स दिए हैं वो ये कि जी सोशल मीडिया जो ऐप्स हैं उन पर पाबंदी बाहर की दुनिया में क्यों नहीं हो रही, वहाँ तो कानून भी सख्त है और पीटीए क्यों इस मुल्क को दुनिया से काटना चाहता है। अब जो सिचुएशन है, सूरत हाल है वो ये है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने टिकटॉक पर पाबंदी का जो मामला है वो वफाकी काबीना के सामने रखने का हुक्म दे दिया है। और नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट इंसानी हुकूक सेल के नोटिस पर आईजी पंजाब ने अपनी रिपोर्ट भी जमा करवा दी है और रिपोर्ट में क्या कहा गया है वो ये कि जी 30 वीडियोस 60 तस्वीर इकट्ठी करके नादरा को शनाख्त के लिए भिजवाई गई और रिपोर्ट में सुप्रीम कोर्ट को यकीन दहानी करवाई गई है कि बिला तफरीक कार्रवाई के लिए जो तमाम वसाइल हैं वो बरोए कार लाए जाएंगे। अब पंजाब हुकूमत की बात करें तो सुनने में ये आ रहा है कि जी सूबे के तमाम पार्क्स में टिकटॉकर्स के दाखिले पर पाबंदी का फैसला किया जा रहा है और ज़राए ये बताते हैं कि पाबंदी के तहत यूट्यूबर्स और टिकटॉकर्स पार्क्स में आकर किसी किस्म की वीडियो बना नहीं सकेंगे, जबकि सिर्फ जो नेशनल मीडिया है उसको वीडियो बनाने की इजाज़त दी जाएगी। ज़राए मज़ीद क्या बताते हैं कि सोशल मीडिया के लिए वीडियो बनाने के लिए जो इजाज़त है वो स्क्रिप्ट पेशगी जमा कराने से मशरूत होगी, जबकि पार्क्स में तैनात जो सिक्योरिटी एहलकार हैं वो टिकटॉकर्स पर यूट्यूबर्स पर नज़र भी रखेंगे। अब देखते हैं कि इस फैसले पर कब अमल दरामद शुरू करवाया जाएगा। अच्छा नाज़रीन, बख्तावर भुट्टो ने कुछ दिन पहले मर्दों के अवामी मकामात में दाखिले पर मुकम्मल पाबंदी का मुतालबा किया था और अब उन्होंने एक बार फिर से अपने मुतालबे को दोहराया है। क्या कहती हैं कि जी मर्दों को बहनों, माओं, बेटियों, बीवियों के बगैर अकेले अवामी मकामात पर जाने की इजाज़त नहीं देनी चाहिए। इस पूरी सिचुएशन के लिए मेरे साथ दो मुअज़्ज़ज़ मेहमान मौजूद हैं। आलिया सारिम समाजी कारकुन है, किसी तारुफ के मोहताज नहीं, बहुत शुक्रिया आलिया आपका वक्त देने के लिए। और नादिया हुसैन अदाकारा भी हैं, मॉडल भी हैं, फैशन डिज़ाइनर भी हैं। नादिया आपका भी बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। मीनार पाकिस्तान जो वाक़या है और ये जो रिक्शे में बैठी हुई लड़की के साथ बदतमीज़ी, ये मेरे ख्याल से इस बात का सबूत है कि जो हमारा मुआशरा है, वालिदैन हैं, असातिज़ा हैं, तालीमी निज़ाम है, सब के सब अपने बच्चों की तरबियत में नाकाम हो चुके हैं। अफसोस के साथ ये कह रही हूँ। जो मेरा पहला सवाल है वो आप दोनों से सेम होगा। पहले मैं आलिया आपकी तरफ आना चाहूँगी, फिर इसी सवाल का जवाब मैं नादिया आपसे चाहूँगी। सवाल यही कि जी हमारी जो ये इज्तिमाई नाकामी है कि हम बुरे तरीके से तरबियत में शायद नाकाम हो चुके हैं, इसका हल क्या है? नाकामी तो है, अब इस पे बहस हो रही, हम नाकाम हो गए, कामयाब हो गए, वो तो हम डेफिनेटली नाकाम हो गए हैं। आगे के लिए सोचने कि इसका हल क्या होगा, सोल्यूशन क्या होगा। आया कि हमने अपने अखलाक बेहतर करने हैं, रवैये बेहतर करने हैं, जो फ्रस्ट्रेशन है उसको ख़त्म करना है, फहाशी के सैलाब को रोकना है, बेहयाई फैलाने वाले तमाम जो प्लेटफॉर्म्स हैं, रास्ते हैं, उनको बंद करना है, कानून को मज़ीद सख्त करना है, उसमें अमल दरामद यकीनी बनाना है। क्या करना है हमने आलिया? हमने बहुत सारी मेहनत करनी है, जो मेहनत अगर हम वक्त के साथ साथ करते रहते तो आज हालात ये ना होते। हमने अपने बच्चों को एक बेहतर इंसान बनाना है और ये बात हमने सबसे पहले ना सिर्फ ये कि कहनी है, हमने खुद अपने ऊपर इस चीज़ का अमल दरामद करना है। यानी हमने अपने आप को एक बेहतर इंसान बनाना है। हमारे बच्चे ऐसे ही गुमराह नहीं हो गए, हमने इनके साथ ज़्यादती की है, हमने इनका वक्त इनको नहीं दिया, हमने इनकी तरबियत इनको नहीं दी। हमने सोचा हम अपने बच्चों को बहुत अच्छा, बहुत ज़्यादा पैसा दे देंगे, बहुत अच्छी जगहों पे घुमा लेंगे, फिरा लेंगे और इनके ऊपर खर्चा कर देंगे तो ये बच्चे बहुत बेहतरीन इंसान बन जाएंगे। ऐसा नहीं है। बच्चों के लिए पैसे से ज़्यादा ज़रूरत उस तरबियत की होती है जो माँ की गोद में होती है। माएँ अगर घर से बाहर कमाने जाती हैं तो बहुत बेहतरीन बात है कि वो घर को अगर मिलकर चलाती हैं, लेकिन अगर वो औलाद की कीमत पर ऐसा कोई काम करती है तो पैसा किसी के भी काम नहीं आता। जो लायक औलाद होती है उसको माँ बाप की विरासत नहीं चाहिए होती, वो खुद बहुत कुछ कर लेते हैं, और जो नालायक औलाद होती है वो सदियों के बनाए हुए जो आबा अजदाद की भी चीज़ें होती हैं वो उनको भी उड़ा दिया करते हैं। तो औलाद को जो सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है वो वक्त की होती है, वो तरबियत की होती है। दूसरी बात, जो हमारे माशरे में एक शोशा का एक सिलसिला चल निकला है, हम लोग बहुत सतही सी ये बातें करते हैं। हम लोग वो जो पहले बातें किया करते थे ना, जो जहन को छूती थी,
تھیں, دل کو چھوتی تھیں, ہمارے اخلاق کو جگاتی تھیں, ہم ایک دوسرے کے لیے انسانیت رکھتے تھے, ہم ایک دوسرے کے ساتھ محبت کرتے تھے. ہم بڑوں نے بھی اپنے رشتوں کو بہت خراب کیا. یہ میں اس لیے کہہ رہی ہوں کہ آپ دیکھیے پورے شہر میں صرف فلیٹس ہی فلیٹس بن گئے ہیں. آپ شیلٹر ہوم کو آ کے دیکھیے, میرے شیلٹر ہوم کو دیکھیے گا, کتنا دکھ ہے مجھے یہ کہتے ہوئے کہ میرا شیلٹر ہوم آباد سے آباد تر ہوتا چلا جا رہا ہے. اور کون سا ایج گروپ ہے جو شیلٹر ہوم میں نہیں آ رہا؟ وہاں اس میں بچوں سے لے کر بوڑھوں سے لے کے جسمانی معذور, ذہنی معذور. ہم نے رشتوں پہ سے اپنی گرفت کم کر دی ہے, ہم نے رشتوں کو بوجھ بنا لیا ہے. پہلے ہم رشتوں کے ساتھ جیا کرتے تھے, اب ہم رشتوں کے بغیر جینے پہ خوش ہوتے ہیں. ہم نے بچوں کو جب ٹائم کم دیا, انسان کے بغیر زندہ رہ ہی نہیں سکتا. جب اس ٹائم کی کمی اس کو اپنے گھر میں لگی, اس نے وہ ٹائم دوسروں سے لینا شروع کر دیا. اس نے یہ, چاہے وہ ٹک ٹاک ہے یا سوشل میڈیا ہے, اس نے وہ ٹائم وہاں سے گین شروع کیا. اب پرورش ہمارے گھر میں ضرور ہوتی ہے, لیکن اس سے کہیں زیادہ ٹائم اس نے باہر والوں کا لیا. ان کی سوچ آئی, پوری دنیا میری اولاد گھوم رہی ہوتی ہے, میرے ملک کے بچے پوری دنیا گھوم رہے ہوتے ہیں, لیکن برابر میں بیٹھے ہوئے ماں باپ نظر نہیں آتے, پڑوس میں کوئی شخص انہیں نظر نہیں آتا. ان کی اپنی ایک دنیا بن گئی. آپ آج کے یوتھ سے بات تو کر کے دیکھیے. میں عائشہ کے حوالے سے بات کروں, صبح میں ایک پروگرام میں عائشہ کے ساتھ بیٹھی ہوئی تھی, اور یہ جو مینار پاکستان کا واقعہ جس بچی کا ہے, اس کے پاس بہت سارے سوالوں کے, جب اینکر نے سوال کیے تو اس کے پاس اس کا جواب نہیں تھا. بہت ساری چیزیں کہ ایسا کیسے. تو اس کا مطلب یہ کہ کہیں نہ کہیں عائشہ بھی کنفیوز ہوئی, شاید اس کو اندازہ نہیں تھا کہ اس چیز کا کیا رزلٹ نکل سکتا ہے. اور میں سمجھتی ہوں کہ میں بھی تصور بھی نہیں کر سکتی تھی جس طرح سے درندوں کی طرح بھمبوڑا ہے, جس طرح سے جو چیزیں دیکھنے میں آئی ہیں, اور اس کے بعد تسلسل سے وہ اور بہت ساری ویڈیوز جو پیچھے کی ویڈیوز ہیں وہ بھی نکلتی چلی آ رہی ہیں, کہ میری تو اپنی روح کانپ گئی ہے کہ ہم کھڑے کی در ہیں. نہ ہم نے لڑکی کی تربیت ہم کر پائے, نہ ہم لڑکے کی تربیت کر پائے. معاشرے کو ہم نے کیا کر دیا, اور معاشرے کو یہ سب کرنے کے بعد آج ہم سوچ, خیر اب بھی دیر نہیں ہے. میں سمجھتی ہوں کہ یہ جو بھی آج اس کے اوپر بہت ساری بات ہو رہی ہے, آواز اٹھائی جا رہی ہے, چاہے قانون کی مد میں, چاہے وہ اسکالرز کی مد میں, چاہے مذہبی طبقے کے حوالے سے, میں کہتی ہوں ہر حوالے سے یہ میرے ملک کا ایک ایسا کیس ہونا چاہیے جو دوبارہ نہ ہو. مجھے انڈیا وغیرہ کی بہت دکھ ہے کہ یہاں سے اس طرح کے کوئی میسیجز جائیں, لیکن مجھے انڈیا کی پرواہ اس لیے نہیں ہوتی. سود تو بولے چھلنی کے بولے جس میں خود 72 چھید. بات یہ نہیں ہے, لیکن بات یہ ہے کہ وہ میرے ملک کی بچی تو ہے, وہ میری اور اس طرح کی اور بہت ساری بچیاں ہیں. تربیت بھی کیجئے اور اپنی تربیت پہلے کیجئے. ٹھیک ہے نادیہ, میں آپ کی طرف آنا چاہوں گی. اس پوری سچویشن کو آپ کیسے اینالائز کرتی ہیں, کیسے دیکھتی ہیں؟ اچھا, بہت سے لوگ تنقید کر رہے ہیں کہ جی اس خاتون کو کس نے کہا تھا کہ تمام فینس کو پہلے بتا دے کہ میں وہاں پہنچ رہی ہوں, اس نے ایسی ڈریسنگ کی یا مردوں کو خود اپنی طرف اٹریکٹ کر رہی تھی. تمام چیزیں اپنی جگہ, لیکن نادیہ کسی بھی لڑکی کا ٹک ٹاک پہ آنا یا اس طرح کے کپڑے پہننا یا وہاں پہ جانا یا فینس کو کہنا جی میں وہاں پر آ رہی ہوں, کیا اس بات کا ثبوت ہے کہ وہ آپ راستہ دکھا رہی ہے آپ کو کہ آپ اس پہ حملہ کر دیں, اس کے ساتھ بد اخلاقی سے پیش آئیں, تمام لوگوں کے سامنے سے بدتمیزی کریں؟ یہ تو کہیں بھی الاؤ نہیں ہونا چاہیے نا, بہرحال ایک عورت کی عزت ہے. بالکل جی, موسٹ سرٹنلی یہ الاؤڈ نہیں ہونا چاہیے انڈر اینی رول آف لا. بلکہ ہمارے بھی جو ہیں وہ میں خالق چیف منسٹر تو خیر نہیں, لیکن سوری جو چیف جسٹس ہیں وہ نہیں ہے, لیکن سپریم کورٹ کے کسی ایک جج نے جو ہے وہ ضرور بولا ہے کہ کسی بھی مطلب مرد اور عورت کوئی بھی ہو, پاکستان کا جو سٹیزن ہے اس کو پورا حق ہے کہ اس کی پرائیویٹ سپیس اگر انویڈ ہوتی ہے تو اس کو پورا پروٹیکشن ہے لا کی طرف سے. لیکن یہاں پہ انفارچونیٹلی بات یہی ایک بہت زیادہ جو ایک سوال اٹھتا ہے وہ یہ ہے کہ جو فورسز تھیں, جو سیکیورٹی فورسز تھیں, جو ادارے تھے, جو ہماری پروٹیکشن کے لیے ادارے ہیں, وہ ادارے کہاں تھے؟ وہ ادارے نہیں وہاں پہ موجود تھے جب اتنا مجمع ہوتا ہے. اور اگر اس قسم کی ایک چیز کو جو ہے وہ آپ کا خدشہ ہوتا ہے, ظاہر ہے پولیس فورس جو ہے وہ کوئی پہلی دفعہ تھوڑی ہے کہ جی یہ 14 اگست کے جو ہے وہ اتنا میلہ لگا ہوا ہے 14 اگست کا. 14 اگست کے جو جوش اور بلبلہ اور جو ایک گہما گہمی ہوتی ہے وہ تو ہر شہر میں ہوتی ہے. تو کیوں نہیں جو ہے وہ اتنے ایک بڑے پیمانے پہ جب اس قسم کے ان کو پتا ہے کہ جی لوگ آئیں گے اور اتنی گہما گہمی ہوگی, تو وہ کہاں تھی پولیس, وہ لا انفورسمنٹ کہاں تھی کہ جو انہوں نے اگر اس قسم کا ایک مجمع دیکھا وہاں پہ تو وہ فوراً اس کی روک تھام کرتے تو یہ بات آگے نہ جاتی.
اب یہ بات الگ ہے کہنا کہ وہ کیوں گئی وہاں پہ, اس نے کیا کیا, لیکن اگین بات یہ نہیں ہے کہ اس نے وہ وہاں پہ کیوں تھی اور وہ اس نے وہاں پہ کیا کیا, لیکن جو اس کے ساتھ ہوا ابھی جو ہے وہ ہمیں اس کی مذمت کرنی ہے. سب سے زیادہ جو اس کی مذمت کرنی ہے وہ ہمیں اس ایکشن کی مذمت کرنی ہے, بیکاز کسی کو بھی حق نہیں ہے. اچھا مجھے تو وہ بات یاد آئی نادیہ, جب وہ موٹر وے والا انسیڈنٹ پیش آیا تھا, آپ کو یاد ہوگا, تو اس ٹائم پہ اس طرح کے سوالات اٹھائے گئے تھے بڑی رسپانسیبل شخصیات کی جانب سے کہ جی وہ لڑکی اس ٹائم پر موٹر وے پہ گئی کیوں بچوں کے ساتھ, وہ وقت کیوں تھا نکلنے والا, مطلب یہ کہاں لکھا ہے کہ جو قانون ہے وہ عورت کے لیے لگ ہے, مرد کے لیے لگ ہے, کہ آپ رات کے ٹائم پہ نہیں نکل سکتے, یا تو بتا دیا جائے کہ رات کے ٹائم پہ خواتین سفر کریں گی تو ان کی جو سفر کی ذمہ داری ہے, حفاظت کی ذمہ داری, وہ ہمارے اوپر نہیں ہے. بالکل بالکل, موسٹ سرٹنلی قانون کی طرف سے جو باتیں سننے میں آتی ہیں. جی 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 آپ نادیہ کچھ کہنا چاہتی ہیں, عالیہ کی طرف سوال کیا آپ نے. جی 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 میں نے عالیہ سے بات کری تھی, عالیہ میں آپ کی طرف آ رہی ہوں. جی نادیہ آپ کمپلیٹ کر لیں. جی نہیں, میں وہی بات کو ریپیٹ کر رہی تھی کہ اس کے اندر بات وہی آتی ہے کہ پاکستان کا ہر سٹیزن کو جو ہے وہ اس کی پروٹیکشن اس کے اوپر یو نو لائک ہی ہیز اس کا رائٹ ہے ٹو پروٹیکشن. So the law has to protect, اور جو فورسز ہیں they have to protect, چاہے وہ کوئی بھی ہو. تو وہ فورسز نہیں تھی وہاں پہ, یہ بھی ایک بہت زیادہ جو ہے وہ افسوسناک بات ہے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.